了解。紫薇粉。让他爸记得很准确，是吧？对，我也在学习呢。然后，السلام عليكم. كيف حالك؟ قصر الأمريكي فرد تحت شهيدة مطار القدري. خاتون کی لگت سے اس لڑکے کو دیکھنا چاہتا ہے جو خاتون کو غرناطہ کی سڑک پر زخمی حالت میں ملا تھا. دیکھ لو وہ زخمی نہیں ہے. اسے دوا نہ کرنا, شریف نے نیند کی دوا دی. آپ فرماتی ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے, صحت مند ہے. خاتون کی لگت سے اس کے بیدار ہونے تک میں یہی رکوں گا. نیچے میرے سوار پہرے پر رہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ لڑکا اپنی سڑک پر شکار کی جماعت کے ساتھ آیا تھا, گھوڑا بھر گیا اور اسے غرناطہ کے علاقے میں لے آیا. یہ ٹھیک ہونے تک شاہی مہمان رہے گا. شاہی مہمان؟ پالیے کسٹیلیا شاہ فردینینڈ کا بیٹا ماریو فردینینڈ ہے. کسٹیلیا کا ولی ہے غرناطہ میں؟ کسٹیلیا کا ولی ہے غرناطہ. یہ ایک ایسا مورا ہے کہ اگر اسے صحیح طور پر استعمال کیا گیا تو بازی غرناطہ کے حق میں پڑ سکتا ہے. مطلب فردینند بادشاہ ہونے کے ساتھ ساتھ پاپ ہے. اسے لکھ دیا جائے کہ اس کا بیٹا ہمارے یہاں مہمان, اور جو رقم بطور خراج ادا کی جاتی ہے وہ اس کی مہمانداری پر خرچ کی جائے. بچے کی موجودگی سے فائدہ اٹھانا شرم کی بات نہیں ہوتی. میں امیر ابو الحسن کے بات کرتا تو کسی کا اظہار نہ کر سکتا, وہ ایک الگ بات. لیکن میں انہیں ایک اچھا مسلمان, ایک صحیح نفس سلطان اور ایک شکر پاسرو سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں وہ ایسا نہیں کرتا. میں نے تو ذرا مذاق کی بات نہیں کی, آپ سنجیدہ ہو. جیسے میں نے سنا ہے فرجینا نے اس بات کی شکر گزار ہے کہ اس کا بیٹا ابن جنرل کی وادی میں نہیں گیا. تم بھول رہے, طالب ابن جنرل اور اس کے مجاہد عورتوں بچوں اور سور کا حاصل ہے. ابن جنرل کی حمایت کے جوش میں آپ بھول رہے ہیں. اس نے کئی بار غرناطہ کی چوکی سے کب رہا استیلیا کا سامان ہے چیننے کے ساتھ ساتھ غرناطہ کی رسپ کر دی کئی بار حادثہ. اور آپ کہتے ہیں امیر ابو الحسن اس کی طرف دوستی کہاں پر؟ ہاں میں یہ کہتا ہوں اس لیے کہ وہ طالب ابن جندل اندلس میں مسلمانوں کو سرکش کا آفت کی. فیض نہ ہو تو قدم بڑھائے, دربار کا وقت ہونے والا. Thank you.
الممثل المفتدر المعروف والمؤذن جلالة المعظم حميد أبو الحسن علي ابن كعب آل گزشتہ مہینے پنج راہی پر ایک بے مثال تصنیف ہمارے ملاحظے کے لیے پیش کی گئی تھی. کتاب الرسول بڑی جامع کتاب ہے. ہم نے خیال کیا کہ مصنف الاستاد ابو الفاتح الیمانی کو اس کے دقیق مشاہدات اور وسعت بیان پر برتر عام مرحبہ کہا جانا چاہیے. اسے خلق کیا جائے الاستاد ابو الفاتح الیمانی. سبحان اللہ, اپنے فن میں کامل ہو تم. ایسے صاحبان فن سے کرناٹا کی عزت کو چند ہوئی. امیر آدری کرناٹا کے ذروں کو آفتاب دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ناچی سراپا سفار ہے. ہمیں بتایا گیا ہے کہ سیلیا کا ولی عہد بھی یہاں کرناٹا میں تمہارے زیر علاج رہا ہے. خادم کو بعد میں معلوم ہوا کہ مریض والی فسٹیلیا کا بیٹا ہے. اس ناسیز نے دوائیں دی, وہ اب پوری طرح صحت مند ہے. تم نے مہمان پر توجہ کی, ہمیں خوشی ہوئی. شہزادے کی عافیت کے بارے میں کیا اس کے ماں باپ کو اطلاع پہنچا دی گئی؟ امیر عادل, انہیں ایک ایک ساتھ کی اطلاع دی جا رہی ہے. حضرت علی ارشاد ہو تو ولی فیض تفصیلے کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اور بنا ان سے کراچی منسوخی کی شرط منوائی جا سکتی ہے. انسانی رشتوں پر معاملہ کرنا ہمارا طریق نہیں ہے. امیر عادل, کیا فضیلت کے بھیجے ہوئے جی اپنے شہزادے کو ساتھ لے کر امن ہوا چاہتے ہیں؟ فصل المرہ کے شرطی دروازے پر شہزادہ جوان ماری اور اس کے ساتھی امیر عادل کی اجازت کی منتظر. اجازت ہے. اذا بلاؤ فردینند اپنے بیٹے کے لیے فکر مند ہوں گے. سن مجھے سے تکلیف ہو رہا ہے. اپنا ماضی چل پاؤں اب شکر گزاری کرتے ہیں ہیرے کے مار میں پھٹک کر اپنے جنگل کے علاقے کی بات نہیں کرتے ہیں. ہم ان سب کی سزائیں معاف کرتے ہیں جنہوں نے اپنی لاپرواہی سے مارگوں کو خطے میں ڈال دیا. اور ہم حکم دیتے ہیں کہ سانتا کرسٹوں کے گردے پاس سے 5,000 کروڑ کا کھیل ہو. شکر گزار
ہے جو جنگل مجھے نہیں معلوم کہاں کے ساتھ میں اللہ گواہ مجھے نہیں پتا میں اس کا ساتھی میں اس کا ساتھی تم ہو اتنے جنگل کے ساتھی کی مسلمان جو ہے پر لازم ہے یہ اپنی بمداریاں ثابت کرتی رہے سنا تم نے ہر گاؤں میں یہی ہے اتنے جنگل جات کا اعلان کیوں نہیں کرتا یہ مت سمجھو شہید ابن جنگل اس حادثے کا سبق ہے جانتے منتظر ہیں میرے ابن جنگل کا نام معصوم بچوں کے ہونٹوں پہ جوان دلوں کی دھڑکنوں میں اور بوڑھوں کی لڑکتی ہوئی دعاؤں میں شامل یہ نام ایک فرد واحد کا نام نہیں ایک قوم کی آخری امید قوم کی آخری اپنے جنگل نہیں تم ایسے نوجوان تین مہینے پہلے میں نے خود بندرس کا دورہ کیا تھا میں نے وہ پاس کچھ اور دیکھنے کی تاب نہ رکھی بندرس یہی وہ اندلس ہے جہاں تہذیب کی داستان کا پہلا باب اور فاتحین نے اپنے خون کی روشنائی کو لکھا اور دین منیر کی روشنی میں پسماندہ قوم کو تمدن کی راہ دکھائی تھی ان دنوں جہاں لوگ جہالت اور جبر کا شکار تھے ہم نے انہیں ایک معزز اور باوقار قوم بنا دیا انہیں نئے علوم دیے ان دنوں جس کو ہم نے اندھیروں سے نکال کر اس قابل بنا دیا کہ اس کا جلال وہ نئے روم کے سرکش لہروں پر سکوت ساری کر دیتا ہے اب ہم بے شوکت ہیں اور ناسا کے سوا سارا املس ہمارے ہاتھوں سے مل کر اب تو غرناطا کے سوا گانوں کی آوازیں بھی دینا تھا اب صرف غرناطا باقی رہ گیا جہاں مسلمان ہونے کی سزا ذلتوں اور زنجیروں سے ادا نہیں کرنا پڑتی مگر سب جانتے ہیں کہ فردینند کی نظر غرناطا آزاد علاقے کے سڑک پر ایک سوار کو گرفتار کیا گیا کہتا ہے منشیہ سے آپ کے لیے ایک ضروری پیغام ہے کس کا پیغام ہے کچھ نہیں بتاتا کہتا ہے مجھے جو کچھ کہنا ہے امیر کے روبرو عرض کروں گا کیا اس کی تلاشی لے لی گئی جی ہاں نہتا ہے آپ کے ٹھہرنے کا انتظام بشیر بن حسن کون ہو سکتا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام کہو خوشی ہوئی کہ امیر اجنبیوں سے ملاقات میں پوری احتیاط سے کام لے کس کا پیغام لائے ہو سر صاحب آپ اشبیلیا گئے ہو تمہیں بہت سی باتوں کہی پیش بدل کر کیا اشبیلیا میں جس سرائے میں آپ ٹھہرے تھے وہاں آپ کی ملاقات بہت سے لوگوں سے ہوئی تھی لیکن ان میں ایک ایسا بھی تھا کہ جس کو مقاصد وہی تھے جو آپ کے وہ آپ کا دوست وہ آپ کے مقصد پر میرا دوست عبدالرحمان میں عبدالرحمان کا پیغام لے کر آیا ہاں یاد آیا عبدالرحمان خطاب مرسیا کا سب سے بڑا کتب فروش مرسیا میں 10,000 کا فروش آپ کے منتظر میں حیران ہوں کہ آپ نے اس شہر کا تجربہ نظر انداز کیا مرسیا کے مسلمان اندلس کے باقی مانگے شہروں سے زیادہ مظلوم
اور ان میں سے ہزاروں تو ایسے ہیں جو ظلم کے بوجھ تلے سے سب سے چکر جان دینے کے بجائے آپ کے جھنڈے تلے لڑنے کی تفریح دیں گے. آئیے علی منظم اللہ ان سے کہو میں آپ 10,000 تلواروں کی فصل اٹھانے آتا ہوں. ان سے کہو خدا تم اجر عظیم بشیر بن حسن علی گڑھ بدر خان وہ کسی نہ پر گئے سب کے ساتھ کی